یہاں وہاں سفر سلسلہ ہوئے ہیں اور میں تو یہی کہوں گا آپ سنتے رہیں گے اور استثار کا بھی حکم ہوا ہے تو ایک شعر سن لیجیے پہلے کہ یہ دستور زباں بندی ہے کیسا تیری محفل میں یہ دستور زباں بندی ہے کیسا تیری محفل میں یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زباں میری چار مصرے سے اپنی بات کو شروع کروں گا کہ اس کی نسبت کا تاج رکھتے ہیں اس کی نسبت کا تاج رکھتے ہیں ہر مرض کا علاج رکھتے ہیں خوف کیا ہو ہمیں یزیدوں کا ہم حسینی مزاج رکھتے ہیں دو شعر اور سماعت فرمائیے اسی تعلق سے کہ کسی کے رحم و کرم پہ جیو گے کتنے دن کسی کے رحم و کرم پہ جیو گے کتنے دن اب اپنی قوت عزم و امن پہچانو حیات چھین لو وقت روا کے ہاتھوں سے حیات ملتی نہیں ہے بھیک میں دیوانوں دائش پہ بیٹھے ہوئے تمامی علماء کرام دانشوران قوم و ملت برادران ملت اسلامیہ شمع رسالت کے پروانوں بات توحید کے متوالوں قرآن کریم کے فداکاروں مذہبی اسلام کے چاہنے والوں اور عزت ماں عالی جناب عالی مرتبہ پیر طریقت عالی جاہ عالی مقام عالی خاندان عالی منصب زی صلاحیت زی لیاقت زی استعداد حضرت مولانا سید کلب جواد النقوی صاحب نور مجسم شفیع دو عالم رحمت عالم سرکار دو عالم سرور عالم باعث تخلیق عالم محسن انسانیت شمع ہدایت نور رسالت فخر موجودات سرور کائنات مدینے کے تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار ہم غریبوں کے غمگسار سید ابرار و اخیار آقائے نامدار شہنشاہ ذوالقار محبوب پروردگار گلشن ہستی کی ولی فصل بہار شافع محشر ساقی کوثر نبیوں کے سردار خیر البشر بشیر و نذیر ممتنع النذیر سراج منیر عظمت مصطفیٰ شمس الضحیٰ بدر الدجا صدر الاولیٰ نور الہدیٰ کہف الورٰی خیر الورٰی سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغریبین رحمت للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج الصالحین مصباح المقربین سید السکارین نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتین فی الدارین صاحب کعبہ قوسین محبوب رب المشرقین والمغربین جد الحسن والحسین طه یاسین انیس بےکسا چار سعادت بندہ فخر رسول مالک ہفت عظما نازش ہر دو جہاں سرکار اینوہا سیاہ لامکان نور کی آنکھوں کے تارے کشتی ملت کے کھیل ونہارے کونین میں سب سے انوکھے سب سے نرالے بی بی حریمہ کے جگر کے پارے سیدہ آمنہ کی آنکھوں کے تارے رب کے دلارے اور ہم سب کے پیارے حضور احمد مجتبی کملی والے مصطفیٰ محمد عربی روحی فدا صلی اللہ تعالی وسلم کی جب اتنی صفات ہے اور ان کے ہم چاہنے والے ہیں ہم ان کی امت میں ہیں بتائیے ہم کہاں سے آتنکواد ہو سکتے ہیں حضرت محترم مسلمان آتنکواد ہو ہی نہیں سکتا یہ جھوٹا پروپیگنڈا ہے اور ایسے اشخاص کو پیش کر دیا جاتا ہے آتنکواد کہہ کے وہ مسلمان ہوتے ہی نہیں ہے حضرت محترم وقت کا دامن تنگ ہے اور میں اپنی گفتگو اسی ختم کرتا ہوں وما آ رہی نہ